टी20 क्रिकेट वर्ल्ड कप बंगला देश ने टीम भारत ना भेजने का फैसला कर लिया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने तस्दीक कर दी। आईसीसी को भी फैसले से आगाह कर दिया। बोर्ड का कहना है कि सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र टीम को भारत नहीं भेजा जाएगा। मुस्तफिजुर रहमान को आईपीएल से खारिज किए जाने के बाद दोनों ममालिक में कशीदगी इंतहा को जा पहुंची है। टी20 वर्ल्ड कप के अपने मैचेस भारत से मुंतकिल कराने के बांग्लादेशी मुतालबे पर भारतीय बोर्ड का रद्द-ए-अमल। बीसीसीआई ज़राए ने कहा है कि सिर्फ एक माह बाकी रह जाने के बाद मैचेस का मकाम तब्दील करना मुमकिन है, ना किसी ख्वाहिश पर मैचेस के वेन्यूज़ तब्दील हो सकते हैं। ये लॉजिस्टिक तौर पर बहुत मुश्किल है। बीसीसीआई ज़राए ने कहा कि टीमों के हवाई टिकट और होटल बुक हो चुके हैं। ब्रॉडकास्ट अमला भी मौजूद है। बुनियादी तौर पर तो सवाल इस वक्त यही है कि पाकिस्तान के बाद अब बांग्लादेश की बारी आ गई है। उसके बाद फिर सूरत हाल आप देखें बाकी मदद तक जाएगी, तो ये इतनी ज़्यादा इनसिक्योरिटी होना बांग्लादेशी खेलों की ये बड़ा मानी रखती है। मुझे ये लगता है कि जो इंडिया ने गलती की थी चैंपियंस ट्रॉफी में ना जाकर पाकिस्तान आकर और अपना एक स्ट्रैटेजी बनाई थी कि जी वो दुबई में अपने सारे मैचेस खेलेंगे। जब इस किस्म की चीज़ें होंगी तो फिर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड भी अपना स्टैंड लेगा। बांग्लादेश का टीम भारत ना भेजने का फैसला तज्जियाकार एहतशामुल हक की बोल न्यूज़ से गुफ्तगू। बोले भारत का दिमाग ठिकाने लगाने के लिए बांग्लादेश ने दुरुस्त फैसला किया। फवाद मुस्तफ़ा ने भी बांग्लादेश के फैसले को सराहा। कहा कि भारत को उसकी औकात याद दिला दी गई। $19 साल 144 अरब डॉलर की इमदाद, लेकिन अफगानिस्तान में बुनियादी ढांचा भी खड़ा ना हो सका। अमरीकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग और तामीर नौ की रिपोर्ट में इंकिशाफ। तालिबान की अबूरी हुकूमत को 4 बरस में 4 अरब डॉलर के करीब इमदाद दी गई। 19 बरस में तामीर नौ पर 144 अरब डॉलर से ज़ायद खर्च किए गए। जंगी कार्रवाइयों पर 763 अरब डॉलर खर्च हुए। 2400 से ज़ायद अमरीकी फ़ौजी हलाक, 21,000 के करीब ज़ख्मी हुए। अमरीका ने इनखला के वक्त 7 अरब डॉलर से ज़ायद मालियत का साजो सामान अफगानिस्तान में छोड़ा, जो मुमकिना तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। वेनेजुएला के सदर निकोलस मैडुरो को न्यूयॉर्क की ब्रुकलिन जेल में बंद कर दिया गया। निकोलस मैडुरो को खुसूसी तैयारे के जरिए न्यूयॉर्क के फौजी अड्डे पर लाया गया था। तिब्बी मुआयने के बाद सख्त सिक्योरिटी में फौजी अड्डे से मुंतकिल किया गया। 45 अमरीकी एहलकारों ने दारुल हुकूमत कॉकस में कार्रवाई की। सदर मैडुरो और उनकी अहलिया पर फर्द जुर्म आयद मंशियात और असलहा रखने का इल्ज़ाम। वेनेजुएला की नायब सदर डेल्सी डट गईं। मुल्क के दिफा का अज़्म दोहरा दिया। अवाम से खिताब में कहा कि सदर मैडुरो को अगवा कर लिया गया। वेनेजुएला किसी मुल्क की कॉलोनी बनना पसंद नहीं करता। हार मानेंगे ना ही हथियार डालेंगे। अमरीकी हमले के बाद वेनेजुएला में खौफ और बेयकीनी की फ़ज़ा है। कॉकस में सुपर स्टोर्स बंद, शहरी अशियाए ज़रूरिया ज़ख़ीरा करने में मसरूफ़ हैं। साबिक अमरीकी नायब सदर कैमला हैरिस की वेनेजुएला पर अमरीकी हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत। कहा कि ट्रंप अपने इक़दामात से अमरीका को महफूज मुल्क ना बना सके। सदर मैडुरो का जालिम और आमिर होना अमरीकी हमले की गैर कानूनी नौयत को नहीं बदल सकता। हुक्मरान बदलने या तेल के लिए जंगों को अमरीका की ताकत दिखाने का तरीका समझा जा रहा है, लेकिन इसका बोझ अमरीकी अवाम को ही उठाना पड़ता है। मुख्तलिफ ममालिक का वेनेजुएला की सूरत हाल पर इजहार अफसोस। स्पेन की अमरीकी हमले की मजम्मत। हिस्पानी वज़ीर-ए-आज़म बोले बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी नाकाबिल कबूल है। वज़ीर-ए-आज़म अमरीकी मुदाखलत को तस्लीम नहीं करते। वेनेजुएला का सियासी मुस्तक़बिल अवाम खुद तय करेंगे।
مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو بھی وینیزویلا کے حق میں بول پڑے. بولے کہ وینیزویلا کو لازمی طور پر ایک آزاد ملک رہنا چاہیے. ایرانی وزیر خارجہ کا وینیزویلا کے ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ. ایرانی وزیر خارجہ کی وینیزویلا پر امریکی حملے اور صدر کے اغوا کی مذمت. کہا کہ وینیزویلا پر امریکی حملہ دہشت گردی کی بدترین مثال ہے. برطانیہ، جرمنی اور کینیڈا کا بھی وینیزویلا میں پرامن انتقال اقتدار کی خواہش کا اظہار. دنیا بھر میں وینیزویلا پر امریکی حملے کے خلاف احتجاج. صدر ٹرمپ کے خلاف امریکی شہری بھی سڑکوں پر آ گئے. واشنگٹن، نیو یارک اور دیگر ریاستوں میں مظاہرین نے جنگ کی مخالفت اور امن کے حق میں نعرے لگائے. شرکاء نے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے. مظاہرین نے کہا کہ امریکہ کسی ملک کے اندرونی معاملات میں فوجی مداخلت کا حق نہیں رکھتا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بیجنگ میں چین کے ایگزیکٹو نائب وزیر اعظم سے ملاقات. پاک چین تعاون کو مزید گہرا کرنے کے عزم کا اعادہ. چینی نائب وزیر اعظم نے قومی مفادات پر پاکستان کی حمایت کو سراہا. ملاقات میں سی پیک سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال. چینی نائب وزیر اعظم نے پاکستان کی قیادت اور عوام کے لیے نئے سال کی نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور بنگلہ دیشی مشیر خارجہ توحید حسین کا ٹیلی فونک رابطہ. دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کا عزم. قانون ہاتھ میں لینے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. ملک دشمن عناصر سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں مخالفین پر جھوٹے مقدمات کروانے والوں کو مکافات عمل کا سامنا ہے. مزید بولے ستھرا پنجاب پروگرام کی دنیا معترف ہے. یقیناً جی، سیاست برداشت کا نام ہے، ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم کرنے کا نام ہے، ایک دوسرے کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے کا نام ہے. اگر اس کو تسلیم نہ کیا جائے تو یہی ڈکٹیٹرشپ جو ہے ہر دھرمی ہے، اور یہ سیاست کے اندر نہیں چلتی، جمہوریت میں بالکل نہیں چلتی. سیاست برداشت ایک دوسرے کے وجود اور مینڈیٹ کو تسلیم کرنے کا نام ہے. ہر دھرمی سیاست اور جمہوریت میں بالکل نہیں چلتی. قمر زمان قاہرہ کی پروگرام بول رپورٹس ود بطول راجپوت کے ساتھ میں گفتگو. بولے سیاست میں تلخی کو بانی پی ٹی آئی نے بڑھایا. بانی پی ٹی آئی کی رکاوٹ سیاسی جماعتوں سے بات نہ کرنا ہے. قمر زمان قاہرہ. 35 ارب روپے کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کو کراچی کے لوگ دیتے ہیں. ان 35 ارب روپے سے وہ کام کیا کر رہے ہیں؟ یہ جو ہائیڈرنٹ سے ہزاروں ارب روپے اب تک کما چکے ہیں، سالانہ سینکڑوں ارب روپے کماتے ہیں، اربوں روپے جو ہے وہ کا دھندا چل رہا ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان سے. اور یہ کام ایم کیو اور پیپلز پارٹی نے مل کر کیا تھا کہ وہ ہسٹوریکل شیئر والی کلوز ہٹا دی تھی. ایم کیو ایم کو کراچی اور حیدرآباد کے عوام نے مسترد کر دیا. ایم کیو ایم دونوں شہروں میں ایک بھی پولنگ بوتھ نہیں جیت سکی. پیپلز پارٹی نے پورے سندھ کو 21 سال میں تباہ کر دیا. امیر جماعت اسلامی حافظ تیمور الرحمان کی نیوز کانفرنس. کہا کہ پیپلز پارٹی وفاق کا حصہ بنتی ہے جب ترامیم لانی ہو. کراچی کے عوام سے ووٹ نہ دینے کی دشمنی نکالتی ہے. میئر شپ پر قبضہ چھڑوایا جائے. بلاول بھٹو کا ویژن کراچی کو موہنجو دڑو بنانے کا ہے. کاشتکاروں کے مسائل پر 5 جنوری کے احتجاج کو حکومت کی ہدایت پر 26 جنوری تک مؤخر کر دیا گیا. پاکستان کسان اتحاد کے صدر خالد محمود کھوکر کہتے ہیں زراعت تباہی کے دہانے پر ہے. کاشتکاروں کو فصلوں کی پیداواری لاگت نہیں مل رہی. حکومت کسانوں کا نقصان پورا کر کے امدادی قیمتیں مقرر کرے. آئی پی پیز کو فائدہ پہنچانے کے لیے بند کی گئی گھریلو اور زرعی نیٹ میٹرنگ بحال کی جائے.
is established as an educational facility to provide education, skills training, teacher development, parent training, and ultimate employment for deaf children. We are fundraising volunteers for Deaf Reach. We have been conducting this tournament for the past 11 years. It's a great cause. Kids with disabilities, I mean, there can be nothing greater than a cause like that. قوت سماعت اور گویائی سے محروم بچوں کے لیے احسن اقدام 11ویں سالانہ ڈیف ریچ گولف ٹورنامنٹ کا انعقاد گولف ٹورنامنٹ میں 130 سے زائد کھلاڑیوں نے شرکت کی بچوں کی تعلیم و فلاح و بہبود کے لیے 3.5 کروڑ سے زائد کے عطیات جمع کیے گئے اسکول کے بانی رچرڈ گیری نے کہا کہ ڈیف ریچ اسکول برسوں سے خصوصی بچوں کی تعلیم اور بہتر زندگی کے لیے خدمات انجام دے رہا ہے خصوصی افراد کو سماج کا باعزت اور مؤثر حصہ بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی اور سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی 98ویں سالگرہ آج ملک بھر میں عقیدت و احترام سے منائی جائے گی مختلف سیاسی سماجی اور عوامی تنظیموں کی جانب سے تقریبات سیمینارز اور تقاریب کا انعقاد کیا جائے گا جن میں ان کی قومی خدمات جمہوریت کے فروغ اور عوامی حقوق کے لیے جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا قائد عوام کی سیاسی جدوجہد آئین پاکستان کی تشکیل اور ملک کو ایٹمی پروگرام دینے جیسے تاریخی اقدامات کو اجاگر کیا جائے گا اور مارول انٹرٹینمنٹ کی مقبول ترین فلم ایونجرز سیریز میں بلیک پینتھر کا کردار پھر نظر آئے گا خوفناک طاقتوں سے گھمسان کی لڑائی ہوگی فلم کے ہر ایک کیریکٹر کا ٹیزر جاری کرنے کا سلسلہ شروع فلم دسمبر 2026 میں ریلیز کی جائے گی سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے